दूसरा मेरा मुफ्ती साहब से क्वेश्चन है कि ये जो मस्जिद के वुस्ता के हालात हैं, इस बारे में ना मुसलसल हम लोग खासी यानी तशवीश में रहते हैं कि वहां पर पहले हम ये समझते थे कि जो हिजबुल्लाह है ये ईरान की जो जमात है, ये अंदर अंदर में से इसराइल के साथ मिली हुई है, ये है वो है। लेकिन अब वो हालात देखने में बज़ाहिर मुख्तलिफ नजर आ रहे हैं। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की इस बारे में जो पेशीन गोई हैं, जरा वो वजाहत फरमा दें कि उनमें से कोई ऐसी पेशीन गोई जो अब तक उस इलाके के बारे में यानी ज़ाहिर हो चुकी हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये समझें कि मिले हुए होने के कई मतलब होते हैं। जरूरी नहीं होता कि कोई किसी से मिला हुआ हो तो उसका खैर खा ही होता है, बस औकात इसके बरअक्स भी होता है। इस हसन के कत्ल से एक दिन पहले एक सऊदी शिया आलम दीन है, उसने एक इंटरव्यू दिया है और मेरे पास वो मौजूद है। वो कहता है कि हसन, वसीयत लिख दो, जिसने तुझे कल खरीदा था आज उसने तुझे बेच दिया है। ये एक दिन पहले उसने कहा था कि जिसने कल तुझे खरीदा था आज उसने तुझे बेच दिया है, अपनी वसीयत लिख दो, तैयारी करो जाने की। और उससे एक रात बाद ऐसा हो गया है, या एक दिन बाद या दो दिन बाद। तो ये जो मतलब इनके मैं दसियों खतीबों की बात मेरे पास क्लिप आए थे कि कुद्स में हमारा क्या पड़ा हुआ है। हमारा तो कुद्स से कोई ताल्लुक नहीं, वो तो नासबी लोगों का इलाका है। नासबी होते हैं जो इनके खिलाफ हों, तो हमारा तो वहाँ कुछ नहीं है। लेकिन ये एक सियासत है कि ये लोग वहाँ पे उन लोगों का तावन करते रहे और तावन कर करके उनको अपना बनाया और उनका सरबराह घर बुलाया और वो कत्ल हो गया। अब किसने किया, जिम्मेदार तो हुकूमत बनती है। ये कहना कि नहीं फलां ने किया, इसकी तो कोई दलील नहीं है। जिसके घर में हुआ है असल कातिल तो वो होता है। और जो कहे कि नहीं फलां ने आकर कर दिया था, इसकी तो कोई दलील नहीं है, ना उसने तस्लीम किया है। और अगर बिलफर्ज ऐसा भी था तो तुमने फिर उसका क्या जवाब दिया। तो ये अरब और अजम का बहुत फर्क करते हैं, तासुब रखते हैं। अजमी, फारसी, अरबी, इसका बहुत तासुब रखते हैं। तो ये भी एक सोच, अल्लाह जाने हकीकत क्या है, लेकिन ये भी एक सोच मौजूद है कि जिन्होंने खरीदा था उन्होंने बेच दिया है उसको। और किस मकसद के लिए, किस मफाद के लिए बेचा है, अल्लाह जाने उसके पीछे क्या मफाद है। तो ये कुर्बानी के बकरे होते हैं, जो प्रॉक्सियां होती हैं ना, ये कुर्बानी के बकरे होते हैं। उनको वो किसी मौके पर ज़िबा कर दिया जाता है। तो इस जालिम ने लाखों सुन्नी मुसलमान कत्ल किए शाम में और इराक में। और 23 साल से ये जिम्मेदार था। और कासिम सुलेमानी के नाम से इनका पूरा फुल जर्नैल पूरी फौज लेकर इराक और शाम में सुन्नियों को कत्ल करता रहा। और अमेरिका और ये सारे लोग, आप देखें कि सद्दाम खत्म करके उन्होंने इनकी हुकूमत कायम की है। सद्दाम को खत्म करके इनकी हुकूमत कायम की है। तो जहाँ पे मफादात का टकराव आता है वहाँ पे फिर एक दूसरे के मुखालिफ हो जाते हैं। और जहाँ मफादात एक दूसरे के हमायत में होते हैं वहाँ पर एक दूसरे से फायदा उठाते हैं, एक दूसरे का ताउन करते हैं। तो आम आदमी चकरा जाता है कि एक तरफ तो ये उनके खिलाफ है और एक तरफ ये उनकी पूरा ताउन किया जा रहा है। अभी इन्हीं जंग के दिनों में इनकी सारी पाबंदियां भी अमेरिका ने खत्म कर दी और इनके सारे फंड भी रिलीज कर दिए। तो ये सौदेबाजियां चलती हैं मफादात की। इसमें कोई किसी का हमायती नहीं, बस सौदेबाजी है कि मुझे क्या फायदा मिलेगा और मुझे क्या नुकसान होगा, और फलां नुकसान से बचने के लिए मैं क्या कुर्बान कर सकता हूँ, और फलां नुकसान फलां फायदा लेने के लिए मैं क्या कुर्बान कर सकता हूँ। अलियाज़ु बिल्लाह। तो ये चकरा देने वाली और घुमा देने वाली फितनों की फिजा है। इसमें मुंह खोलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। आप लोग उमूमी सीगों के साथ दुआएं करें कि या अल्लाह हक की मदद फरमा, जालिमों को नेस्तो नाबूद कर। आप जिसको हक समझ रहे हो सकता है वो जालिम हो,
آپ جس کو ظالم سمجھ رہے ہو سکتا ہے وہ حق پہ ہو، اور آپ خبریں میڈیا کی سن کر اپنا ذہن نہ بنایا کریں۔ اس میں بہت بہت اوجھل چیزیں ہوتی ہیں اور بہت چیزیں بظاہر کچھ نظر آ رہی ہوتی ہیں۔ اب انہوں نے پچھلے پورے 20 سال تقریباً، جب سے امریکہ ہے 2001 سے 24 سال، انہوں نے مارا، سنیوں کو مارا، اپنے اہداف پورے کیے۔ سوریا میں سنی زیادہ، شیعہ کم ہے، وہاں ان کو ایسے ایسے گاؤں جن میں ایک دن کا بچہ بھی نہیں چھوڑا انہوں نے، اور مقصد یہ کہ تناسب اچھا ہو جائے، سنی کم ہو جائیں، شیعہ زیادہ ہو جائیں۔ اور پھر آج تک امریکہ ایران سے ڈرا کر سعودیہ کو بلیک میل کرتا رہا ہے، اور ہمیشہ یعنی ملکی طور پر بھی انہوں نے ابھی تک پورے علاقے میں کسی سے بنا کر نہیں رکھی، اور تنظیمی طور پر بھی انہوں نے پورے علاقے میں کسی سے بنا کر نہیں رکھی۔ تو جب یہ مار کا شروع کیا ہے اس وقت بھی کسی سے مشورہ نہیں ہوا۔ ہمیشہ جب بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے، آپ بندہ سوچتا ہے کہ میں امریکہ سے پھڈا کرنے جا رہا ہوں، میرے ساتھ کون کون ہے، میں پہلے ان کی حمایت حاصل کروں اور اس کے بعد کچھ قدم اٹھاؤں۔ ہمیشہ آئسولیٹڈ رہے، اکیلے رہے اور تنگ کرتے رہے مسلمانوں کو، اور اب ان کو چھیڑا ہے اور وہ اس سے وار کر رہے ہیں، وہ بھی بڑے ظالم ہیں۔ تو یہ جن کو ہمیشہ سے پریشان کیا ہوا تھا وہ ان کا ساتھ نہیں دے رہے، تو اب یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ دیکھو جی یہ سب لوگ بکے ہوئے ہیں، یہ سب ان کے بلاک کے ہیں، اور جو حقیقی اسلام کے نمائندے اور دشمن کو سینہ دینے والے ہیں وہ تو یہ لوگ ہیں۔ یہ باور کروایا جا رہا ہے، اور آج تک اس نے ایک گولی نہیں چلائی جو کہہ رہا ہے کہ میں عالم اسلام کا بڑا ہوں۔ ایک گولی نہیں چلائی۔ وہاں پہ مر رہے ہیں اگر تو وہ، اگر حماس والے مر رہے ہیں تو وہ، اور وہ تو عرب مر رہے ہیں، عجم یہ ہیں، اور یہ کچھ بھی نہیں سوائے زبانی جمع خرچ کے کچھ نہیں کر پا رہے۔ تو توقع عام لوگوں سے یہ کر رہے ہیں کہ وہ آگے بڑھیں، اور وہ کیوں نہیں بڑھ رہے؟ ہم تو سامنے کھڑے ہیں اور یہ پیچھے رہ گئے ہیں۔ کوئی سامنے نہیں کھڑا، کوئی پیچھے نہیں رہا، کیونکہ ہر بندہ پاکستان سمیت یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جنگ اسرائیل سے نہیں امریکہ سے ہے، اور امریکہ بار بار کہہ رہا ہے کہ ہم ان کے ساتھ ہیں، اور ان کو اسلحہ بھی دے رہا ہے، ان کو بندے بھی دے رہا ہے۔ تو سب سمجھتے ہیں کہ جنگ بڑھے گی، اور ہم سب اس وقت امریکہ کے مقابلے کی طاقت نہیں ہے، تو اس کے بڑھنے پر عالمی جنگ بن جانی ہے۔ اس کو چھوٹا رکھا جائے، علاقائی طور پہ رکھا جائے، اور کس طرح اس کو کم از کم کیا جا سکتا ہے اس پر وہ کام کر رہے ہیں۔ ابھی شہباز شریف نے بیان دیا تھا کہ سعودیہ اس پورے مارکے میں قائدانہ کردار پیش کر رہا ہے۔ تو یہ ترکی بغل میں رہتا ہے، اس پر کسی نے اعتراض نہیں کیا کہ یہ کیا کر رہا ہے، بالکل ساتھ رہتا ہے، اس نے کیوں نہیں کچھ کیا۔ لبنان کا آدھا حصہ جس میں بیت المقدس واقع ہے، ان کے لوگ نہیں جا رہے، ان کی حکومت کچھ نہیں کر رہی، ان پر کبھی کسی نے اعتراض نہیں کیا کہ وہ کیوں نہیں ایسا کر رہے، اور دور بیٹھے مسلمان ملکوں کے پاس کیچڑ اچھالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ پورا 2 دہائیوں کا کردار ہے ان لوگوں کا، جس کی وجہ سے آج یہ ہمیں دن دیکھنے پڑ رہے ہیں۔ اس میں مسلمان ملکوں کو وہ نہیں کہہ رہا کہ وہ بہت اچھا کر رہے ہیں، ان کو آگے بڑھنا چاہیے، اگر مسلمانوں کی مدد کرنی چاہیے، اور اگر ان کو اس پر جنگ بڑھتی ہے تو بڑھ جائے، یہ ہمارے جذبات ہیں۔ لیکن ان لوگوں کی نظر بڑی ہے، وسیع ہے، اور وہ سمجھتے ہیں، سوچتے ہیں کہ کیا کر سکتے ہیں اور کیا نہیں کر سکتے۔ ہمیں تو یہ لگتا ہے کہ اس ساری جنگ میں جو اصل ہدف ہے وہ سعودیہ اور پاکستان ہے۔ آہستہ آہستہ ان کو پھانسنے کی کوشش ہے، اور ادھر سے یمن مار دیتا ہے 2 گولیاں تو سعودیہ بیچ میں آ گیا، وہ بھی درمیان میں ملوث ہو سکتا ہے۔ ادھر پاکستان ہے، تو جب سعودیہ پہ کوئی افتاد آئے گی تو پاکستان کو آگے بڑھنا ہی پڑے گا، آخر ہمارے حرمین ہے۔ تو اس طریقے سے یہ ایک ٹریپ ہے جس کے ساتھ ان 2 ملکوں کو اقتصادی اور دینی اعتبار سے پوری دنیا کا قائد سعودیہ ہے، اور جنگی اعتبار سے اور پوری دنیا کا قائد یا جو بڑی قوت ہے وہ پاکستان ہے۔ ان دونوں کو ملوث کر کے تباہ کرنے کی یہ سازش ہے۔ تو اس پر یہ لوگ سوچ سمجھ کر اپنا رد عمل دے رہے ہیں۔ اس لیے ہو سکتا ہے بزدلی بھی دکھا رہے ہوں، ہو سکتا ہے یہ غلط بھی ہوں، لیکن نامکمل معلومات کی بنیاد پر ہمیں فیصلے اور ذہن سازی نہیں کرنی چاہیے۔ واللہ اعلم۔